برصغیر پاک و ہند کے بہت مشہور ادیب جناب گوپی چند نارنگ صاحب, ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ اردو کانفرنس میں تشریف لائے یہاں پہ, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. لندن اردو کا دیار غیر میں سب سے بڑا مرکز بنتا جاتا ہے, اس کے بعد ٹورنٹو کا نمبر آتا ہے, اور تمام اردو کمیونٹی اور اردو بولنے والوں کی پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے, بالخصوص خواتین پر, ماؤں پر, کہ وہ گھریلو ماحول میں بچوں کی ضرور تربیت کریں. یہاں کے ماحول میں بچے انگریزی پڑھیں گے, سائنس پڑھیں گے, ٹیکنالوجی کی طرف جائیں گے, خوب کامیاب ہوں کاروبار میں, زندگی میں اعلیٰ سے اعلیٰ مہارت حاصل کریں علوم میں, لیکن اپنے تہذیبی تشخص کے لیے اب اردو ضرور سیکھیں, اردو ضرور پڑھیں, کیونکہ یہ آج کل زمانہ گلوبلائزیشن کے عہد میں ایک زبان کا نہیں. ہم اردو کو سیکھنا اور سکھانا چاہتے ہیں کسی دوسری زبان کی قیمت پر نہیں, بلکہ دوسری زبانیں جو یورپ میں بولی جاتی ہیں یا امریکہ میں, یا کہنا انگریزی ہے, تو اس سے وابستہ رہیں, بے شک اس کو سیکھیں, لیکن اپنی زبان کو فراموش نہ کریں, تبھی ہماری تہذیبی پہچان مکمل. بہت شکریہ. ہمارے دیکھنے والوں کے لیے اگر کوئی پیغام دینا چاہیں. نوازش. اردو زبان کی آتی ہے تو زبان اپنی حدیں اور سرحدیں عبور کر کے ایسے مقام پہ پہنچاتی ہے کہ جہاں اسے دنیا میں ہر قسم کی تہذیب اور ثقافت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آج ہمارے ساتھ ایک ایسے دوست موجود ہیں کہ جنہوں نے ثقافت کی ان حدوں اور سرحدوں کو عبور کیا, اور یہ آپ اور میرے جیسی اردو بولتے ہیں, سمجھتے ہیں اور اپنے جذبات اور احساسات کو آپ تک پہنچاتے ہیں, جنہیں میں بات کر رہا ہوں ڈیوڈ میتھیوز کی, جو لندن یونیورسٹی میں اردو کے استاد ہیں اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈیوڈ, میں آپ کو یونیورسٹی کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں, اور میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اردو زبان سیکھنے میں آپ کو کتنا وقت لگا, اور آپ کا اردو زبان کے ساتھ یہ لگن اور محبت کا رشتہ کس طرح قائم ہوا؟ یہ بہت طویل کہانی ہے. ہاں, میں نے شاید 1965 میں, ہاں, میں نے اردو سیکھنے شروع کی ہے دوستوں کے ساتھ, زیادہ تر سے میں کیمبرج یونیورسٹی میں. ہاں, میں قدیم سامی زبانیں, سیمیٹک زبانیں, بابلونین, اسیرین, ہاں, میں ان پر کام کر رہا تھا, تحقیق کر رہا تھا, اور پھر اس کے بعد ویسے میں عربی ہاں سیکھنے کی کوشش کر رہا تھا, اور اس وجہ سے ہاں بہت سارے ویسے جو ویسے اورینٹل انسٹیٹیوٹ میں تھے, ہاں, ویسے یا ادارہ مشرق علوم جو کیمبرج میں تھے, ہاں, وہاں تو ویسے کئی ہندوستانی, پاکستانی اور ویسے لوگ جو جس کو بنگلہ کہتے ہیں آج کل, ہاں, وہاں تھے. ہاں, تو میں نے دیکھا کہ یہ سب لوگ ویسے یہ ایک ہی زبان تو بول سکتے تھے, ایک عام فہم زبان, ہاں, اور یہ زبان ہے جس کو ہم اردو کہتے ہیں ابھی. تو اتفاق سے, ہاں, مجھے ملازمت ملی, ہاں, لندن یونیورسٹی میں, ہاں, سب سے پہلے صوتیات یعنی فنیٹکس پڑھانے کے لیے. پھر اس کے بعد ویسے وہ چاہتے تھے کہ کوئی آدمی وہاں جائیں ویسے یہ ہندوستانی پاکستانی زبانوں پر کام کرنے کے لیے. تو میں نے فیصلہ کیا, ہاں, کہ اگر ویسے یہ ایک زبان تو سیکھنی ہے تو وہی زبان جو زبان ہم ابھی بول رہے ہیں اس کو ہم اردو کہتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو ہندی کہہ سکتے ہیں, ہندوستانی کہہ سکتے ہیں, لیکن ایک ہی بات ہے جی. اور ویسے میں نے وہاں سے شروع کیا. ہاں, پھر اس کے بعد 1968 میں ہمیں سب سے پہلے ہمیں برصغیر گیا تھا. ہاں, اس وقت ویسے کیمبرج میں میرے کافی دوست تھے, ہاں, جو اپنی پی ایچ ڈی کر رہے تھے, وہ پاکستان ہندوستان واپس گئے تھے. تو ظاہر ہے کہ جب میں ویسے وہاں گیا تھا, ہم میرے کافی دوست وہاں تھے, اور پورے ایک سال کے لیے ہمیں وہاں رہا ویسے برصغیر میں, ہندوستان اور پاکستان میں. میں کبھی ہوٹل میں نہیں ٹھہرتا ہوں ہندوستان میں, ہمیشہ دوستوں کے ساتھ. اور ویسے میں سمجھتا ہوں کہ پورے ایک سال میں, ہاں, ویسے ایک لفظ انگریزی کا, ہاں, ویسے بولنے کا موقع نہیں ملا, اور اس لیے ہمیں سے میری اردو تو ایسے بحال ہو گئی تھی. ہاں, اور تب سے ہمیں اردو پڑھاتا ہوں, ابھی کوئی 40 سال ہو گئے ہیں. دیکھیے میں کتنا بوڑھا ہو گیا ہوں. عہد جوانی رو رو کاٹا بھیری میں لی آنکھیں موند, یعنی رات بہت تھے جاگے, صبح ہوئی آرام کیا, میر کا شعر ہے. تو بس وہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ویسے اردو, ہاں, تو ویسے یہ میری زندگی کا بہت بڑا حصہ, ہاں, تو بن گیا ہے. ہاں, اور اب دیکھتے ہیں کہ اس کانفرنس میں کتنے ویسے یہ پرانے دوست تو آ گئے ہیں, ویسے یہ برصغیر سے, کینیڈا سے, جرمنی سے, ڈینمارک سے وغیرہ, اور ہم ہر سال یہاں ملتے ہیں کسی نہ کسی کانفرنس میں, اور بس لطف تو بہت زیادہ آتا ہے. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا اس سے پہلے کہ ہم آپ سے اجازت چاہیں. میں چاہوں گا کہ وینس ٹی وی دیکھنے والوں کے لیے آپ اپنا کوئی پیغام دیجیے.
मैं समझता हूँ कि अच्छा हाँ कि आज वैसे किसी ने मुझसे कहा कि वैसे वैसे कॉन्फ्रेंसें तो बहुत होती हैं उर्दू के मुस्तकबिल के बारे में, उर्दू के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में वगैरह, तो इसका मकसद क्या है? हाँ वैसे ज़ाहिर है कि हम वैसे ये फैसले करते हैं कि ये होगा ये होगा, मालूम नहीं कि वैसे कोई मुमकिन है कि कोई आलमगीर फैसला तो नहीं होगा, लेकिन कम से कम तो दोस्ती हो जाती है। और मैं समझता हूँ कि आजकल हम वैसे जब हम ये वैसे ये हर रोज़ हम ये रेडियो में हम सुनते हैं कि मशरिक़ वुस्ती में क्या क्या वैसे ये अलमिया हो रहा है वगैरह, अगर वैसे हम लोग आपस में हम वैसे बातें कर सकते हैं, हम बैठ सकते हैं दोस्ताना तौर से, हाँ तो क्या वैसे कोई मुश्किल नहीं है? और मैं समझता हूँ कि ये सबसे अच्छा मकसद है इन कॉन्फ्रेंसों से, हाँ, और वैसे ये खुशी हो जाती है, दोस्ती हो जाती है, और दोस्ती तो कायम रहेगी।